السلام علیکم ناظرین. ناظرین آج ہم جے روڈ پہ واقعہ شاہین موٹرز پہ موجود ہیں. ان سے ہم یہ پوچھتے ہیں کہ یہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ جب سے آئی ہے انہوں نے گاڑیوں کے سیل پرچیز پہ ڈفرینٹ ٹیکس لگائے ہیں. کیا ان ٹیکسز کی وجہ سے ان کی گاڑیوں کی سیل پرچیز میں کمی واقع ہوئی ہے؟ ان سے پوچھتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی آپ کا نام؟ جی عثمان. کیا رہے جی خیریت سے؟ جی عثمان صاحب آپ بتائیں گے کہ یہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئی ہے انہوں نے کوئی ڈفرینٹ ٹیکسز امپوز کیے ہیں تو آپ کی سیل پرچیز میں کیا فرق ہوا ہے؟ بہت زیادہ افیکٹو ہوئی ہے اور ٹیکسز کو چھوٹے موٹے نہیں بہت زیادہ لگا دیے انہوں نے اور اتنا ہی معاملات کو اسٹرک کر دیا کہ سیل پرچیز تو ہے ہی نہیں. اور یہاں پہ اس یہ حالات ہیں سیل پرچیز کے کہ کچھ شو رومس ایسے ہیں جو آپس میں مرج ہو گئے ہیں اور 70-80% جو 70-80 جو شو رومز ہیں نا وہ آف ہو چکے ہیں, لوگ بند کر چکے ہوئے ہیں. تو اگر یہ پوزیشن ہے سیل پرچیز کی کہ سارا دن میں کوئی میرا خیال ہے شاید کوئی ایک آدھ کسٹمر آ کے پوچھ لیتا کہ بھی یہ گاڑی کتنے کی ہے, وہ پوچھ کے چلا جاتا ہے. مطلب پرچیز یا سیل نہیں کرتے؟ نہیں, وہ اصل میں انہوں نے ان کی پالیسیز کچھ اس طرح کی ہیں کہ انہوں نے بزنس مین کو اس طرح کر کے فلاپ کر دیا ہے, سلمپ میں لے گئے ہیں کہ کچھ بتا نہیں سکتے آپ کو کہ پالیسی کا کوئی پتہ ہی نہیں ہے, ٹیکس کتنے لگا دیے ہیں, کیسے لگانے ہیں, کیا لگانے ہیں. بس جو لوگ نئے آئے ہیں انہوں نے ان کو جو جیسے جس نے کہا ہے انہوں نے ویسے چل پڑے ہیں. لیکن جو پچھلی جو پی ایم ایل این کی گورنمنٹ تھی نواز شریف کی, تو نواز شریف صاحب کی گورنمنٹ میں آپ کو تھوڑا فائدہ تھا؟ فائدہ تو یہ تھا کہ کم از کم وہ بزنس مین کو ساتھ لے کے چلتے تھے, تنگ نہیں کرتے تھے. انہوں نے بھی امپورٹ بند کی لیکن پھر ان کے بعد ہماری ان سے ڈبیٹس ہوئیں, آپس میں بات ہوئی بیٹھ کے, کوئی بیچ والا راستہ نکال کے پھر انہوں نے دوبارہ امپورٹ کھولی. مطلب وہ بات سنی جاتی تھی, اب تو کوئی سننے کو تیار نہیں ہے. نہیں ہے, گورنمنٹ نے آپ کو کوئی مذاکرات کے لیے نہیں بلایا؟ بلایا مذاکرات کے لیے گئے ہیں لیکن بات وہی ہے کہ جی وہ ایک لالی پاپ دے دیتے ہیں, جی کر رہے ہیں, جی ہو رہا ہے, پر ایسا کچھ نہیں ہے. اور جب تک وہ سیریس کسی میٹر پہ, ابھی اسٹرائک کا کوئی اناؤنسمنٹ چل رہی ہے, دیکھیں فردر کوئی فیو ڈیز میں کوئی اناؤنسمنٹ ہوگی ان شاء اللہ. اچھا یہ جو اسٹرائک جو ہے یہ پورے پاکستان میں کہ سب لاہور میں؟ آل تاجران ایسوسیشن کے حوالے سے یہ جو اناؤنسمنٹ ہوگی اس کا بالکل ایک اناؤنسمنٹ ہوگی اس کی نا تھرو میڈیا آپ جیسے بھائیوں کے چینل. لیکن آپ مجھے یہ بتائیں کہ جو گاڑیوں کی سیل پرچیز کی ایوریج کیا چل رہی ہے؟ ایوریج کیا چلنی ہے, میں نے آپ سے عرض کیے پہلے گزارش کی ہے کہ جی ایوریج یہ ہے کہ 70-80 شو رومس آف ہو چکے ہیں. نہیں نہیں, مطلب کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ ایوریج دیکھیں تو مہینے میں کتنی گاڑیاں آپ کی سیل ہو جاتی ہیں؟ سر جی اب تو خرچے نہیں پورے ہوتے, 2-2.5 ماہ سے خرچے پلے سے سیلریاں لڑکوں کی خود دینی پڑتی ہیں, ابھی کچھ بھی نہیں ہے, سیل ہے ہی نہیں. اب میں اگر یہ کہوں نا کہ 1-2 گاڑیاں بک جاتی ہیں تو یہ بھی بامشکل ہے کہ اللہ پاک کسی فرشتے کو بھیج دے تو ٹھیک ہے, نہیں تو دین وہ بھی کوئی نہیں. تو آپ گورنمنٹ کو کیا سجیشن دینا چاہیں گے؟ بس گورنمنٹ کو سجیشن کیا دینی ہے, انہوں ان سے کافی میٹنگز ہوئی ہیں, ہمارے جو یہاں کے صدر ہیں ان سے بھی ساری معاملات ہیں, ان کے کراتے رہے ہیں, مذاکرات چلتے رہے ہیں, بٹ انہوں نے ابھی تک کوئی پازیٹیو آنسر کوئی نہیں دیا. بس یہ کہہ رہے تھے جی کر رہے ہیں, جی آپ کی میٹنگ کرا رہے ہیں پی ایم صاحب سے, یہ ہے وہ ہے فلاں ہے, ابھی تک یہی لالی پاپ ہے, ابھی تک کچھ نہیں ہے. اگر تو انہوں نے کوئی یعنی کوئی آپ کو پازیٹیو رسپانس نہیں دیا گورنمنٹ نے تو پھر آپ کا کیا ہوگا؟ دیکھیں پھر ظاہری بات ہے اسٹرائک ہوگی, احتجاج ہوگا. آپ کو لگتا ہے اسٹرائک کے بعد کچھ معاملہ حل ہو جائیں گے؟ سر دیکھیں خالی جیل روڈ تو نہیں ہے, یہ پوری مارکیٹ ہے, سمن آباد ہے, یہ آل اوور تاجران جو ایسوسیشن کے تمام مارکیٹس کے تمام مارکیٹس سے آف ہوں گی. پھر تاجران بزنس مین کے ساتھ اگر سلوک اچھا نہیں ہوگا تو پھر ظاہری بات وہ سڑکوں پہ آئے گا, جب وہ سڑکوں پہ آئے گا تب ایک دفعہ آپ کو پہیا جام ہو جائے گا اور پھر بڑا افیکٹو ہوتا ہے کسی بھی گورنمنٹ کے لیے نا کہ ان کی بات مانے ٹیبل پہ آنے کے لیے. ابھی تک تو وہ ہمیں لالی پاپ دیے ہوئے ہیں کہ جی ابھی کر رہے ہیں, آج کر رہے ہیں, کل کر رہے ہیں, بیٹھتے ہیں اس مسئلے کا سلوشن نکال رہے ہیں, ابھی تک کچھ نہیں. یہاں تک کہ امپورٹ بند کرنے کے بعد لوگوں کے مائنڈ میں یہ تھا کہ جی لوکل گاڑی کی سیل بہتر ہو جائے گی, لوکل اپنی انڈسٹری چلے گی, یہ وہ سارا کچھ ہو جائے گا, ایسا بھی کچھ نہیں ہے. اب جا کے پوچھیں ٹوٹا نے اپنے پلانٹ بند کر دیے, پروڈکشن پلانٹ بند کر دیے, ہونڈا نے بند کر دیے, تو آپ مجھے بتائیں اگر اس کی سیل بیٹر ہے تو وہ پلانٹ کیوں بند کر رہا ہے؟ ہفتے میں 3 دن پلانٹ بند ہوتا ہے ان کا. اور اس وقت یہ ہے کہ مختلف جو کمپنیز ہیں ٹوٹا ہونڈا ہیں یار پروموشنس پہ آ گئی ہیں. کانٹ امیجن کبھی ہسٹری میں ایسا نہیں ہوا کہ وہ رجسٹریشن فری دے رہی ہے, کوئی ٹریکر کی آفر کر رہا ہے, کوئی فون کی آفر کر رہا ہے, تو اس طرح کا بزنس لم پایا ہوا ہے ہمارا. تو آپ اس سے خود ہی امیجن کر لیں گے کتنی کو سیل ہوگی کہ جہاں پہ ٹوٹا والے یہ جو ہے نا آپشنس اور یہ لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں. تو اس طرح اسی طرح ملازمین کی روزگار میں بھی فرق پر آیا ہوگا؟ سر ڈیفینیٹ بات ہے, بہت سے ایسے لڑکے ہیں بے چارے بے روزگار ہو گئے ہیں,
जो उनके शोरूम्स जिनके बंद हुए हैं उनके तो लड़के जिनके प्लांट्स बंद हुए हैं ऑब्वियसली उनका रश ज़्यादा होगा। सर ऑब्वियसली जो टोटा के काफ़ी लड़के, और ये खाली टोटा की बात नहीं हो रही, गाड़ियों के काम की बात नहीं हो रही, मेरे अपने कुछ बहुत क्लोजेस्ट कंपनी थी मल्टीनेशनल कंपनी, उन्होंने काफ़ी अपने वर्कर्स एम्प्लॉयज़ को ना निकाला है कि जी आप जाएं, हमारे पास सैलरी की सख्त नहीं है, कैपेसिटी नहीं है हमारे पास, और अच्छी सैलरी वाले जो सैलरीड जो पर्सन थे 50-50 सैलरी थी उनको उन्होंने कहा जी जवाब दिया है कि जी माजरत। आप हिसाब लगाएं कि ओवरऑल हम नहीं, ये गवर्नमेंट ने बहुत ही बुरा हाल कर दिया। जी नाज़रीन, ये शाहीन मोटर्स के उस्मान साहब थे जो कि हमें अब गाड़ियों के सेल परचेज़ के बारे में बता रहे थे। ये यही बता रहे थे कि गाड़ियों की सेल परचेज़ बहुत कम हो चुकी है गवर्नमेंट के टैक्सेस की वजह से।